ये इमेज मुझे सोशल मीडिया पे मिला और सामने मेरी नज़र पड़ी, तो सोचा अभी कि अभी इस पे बात करके इसको मैं अपलोड करता हूँ यूट्यूब के ऊपर इंशाल्लाह। और एक बात है कि ये जो मस्जिद के अंदर, अगर तो 5,000 कोई तनख्वाह इमाम मस्जिद की है, 5,000, 10,000, 15,000, यही सुनता तो यही आ रहा हूँ और लोग लिखते भी हैं, क्या ये बात दुरुस्त है या नहीं है? मैंने मस्जिदों में जा जाके रिसर्च नहीं की इस हवाले से, इसलिए आपके ऊपर छोड़ता हूँ। लेकिन अगर ये बात दुरुस्त है कि इमाम मस्जिद की तनख्वाह 5 या 10,000 होती है, तो मेरा सवाल ये है कि मस्जिद बनाने वाले जो करोड़ों रुपए मस्जिद पे लगाते हैं, बाथरूमों पे लगाते हैं, टाइल्स पे लगाते हैं, क्या इन बगैरतों की गैरत मर चुकी होती है कि इमाम मस्जिद को 5-10 हज़ार पे टरखाते हैं और बाकी सारा आवाम का पैसा ही अपनी जेब में रखते हैं? मुझे एक बात बताएं, ये दुनिया, ये जो आवाम है, आवाम ये कौन है? आवाम कलमा पढ़ती है नहीं पढ़ती है? काफिरों की आवाम है। अबे मस्जिद के अंदर जा जाके तुम लोग चंदे देते हो, खैराते देते हो, तो पूछा तो करो उन कमेटियों वालों से कि इमाम मस्जिद को क्या दे रहे हो। फिर इस तरह की इमेजेस की ज़रूरत नहीं है। ये अजाने जो दे रहा है पीछे से बैठ कर मौज़िन, इसको क्या तनख्वाह देते हैं ये लोग? फ्री में दे रहा है या पैसा ले रहा है? ये देता रहे अजान, कुछ भी करता रहे मेरी भला से। जिसको मस्जिद जाना है जाके पढ़े नमाज, जिसको नहीं जाना ना जाए, मैं इसका जिम्मेदार नहीं हूँ। इस मस्जिद के अंदर भी पैसा लगा होगा, इसकी भी टाइलें लगी हुई हैं, बाथरूम भी बने होंगे, नलके भी लगे होंगे, दीवारें भी बनी होंगी, पंखे भी लगे होंगे, कालीन भी बिछे होंगे, सब कुछ लगा होगा। 1-2 हज़ार की बात नहीं है, लाखों का खर्चा हुआ है। आगे समझ, मस्जिद जब बनाई जाती है तो लाखों के चंदे खैरात के नाम पे लाखों रुपए बटोरे जाते हैं आवाम से कि हम अल्लाह का घर बना रहे हैं। और अल्लाह के घर के अंदर जो नमाज अदा करवाने के लिए 5 टाइम आता है, और क्योंकि मुसलमानों की अक्सर ये तो जाहिल है, 5 टाइम नमाज तो ये पढ़ नहीं सकते, ना पढ़ा सकते हैं किसी को, ना फ़र्ज़ का पता ना वाजिबात का पता इन लोगों को। इस कदर जाहिल लोग हैं कि स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियों के PhD करे हुए होते हैं, पर इनको इनको फ़राइज़ वाजिबात और सुन्नत मौक़िदा का भी इल्म नहीं होता। ये जाहिल लोग हैं, दीन से जाहिल लोग हैं। मैं जाहिलों के मुआशरे में रहता हूँ जहाँ की अक्सरियत जाहिल है, दीन से जाहिल है। और ये हकीकत है और सच, कड़वा सच है जिसको सुनना चाहिए। और अगर कोई सुनने की कुव्वत नहीं रखता, बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो मेरी वीडियो बंद करे और दफ़ा हो जाए, ठीक है? क्योंकि मैं जानवरों से बात नहीं कर रहा, मैं इंसानों से बात करना चाहता हूँ। इंसान जो सुनते हैं समझते हैं, तो वह इंसान जिनकी जेबों में करोड़ों रुपए रखे हैं, करोड़ों रुपए, लाखों रुपए, जो चंदे खैरात मस्जिदों वालों को बांटते हैं। अबे मस्जिदों को कितना बनाओगे? जुम्मे के दिन आती है मस्जिद के अंदर सिर्फ नमाज के लिए, वो भी 5-10 मिनट ठोका लगाने, और उसके बाद मस्जिद खाली हो जाती है। बाकी पूरे हफ्ते गायब होते हैं वो लोग। तो जुम्मा 8 दिन मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आने वाले, वो जो मस्जिद को भरने आते हैं, 5-10 मिनट टोका लगा के भाग जाते हैं, उनके लिए करोड़ों की मस्जिदें बना रहे हो। ये वो जो 5 टाइम नमाज में आते हैं, उनसे तो मुश्किल से 1-2-3 सफ़ी भरती होंगी। फजर की तो तकरीबन पहली सफ़ी भर जाए तो बड़ी बात होती है। तो भाई ये इतनी बड़ी बड़ी करोड़ों की मस्जिदें किसके बाप के लिए बना रहे हो? जहाँ तुम्हारे जो है ना, तुम्हारे अड़ोस पड़ोस के जो है ना गरीब भूखे मर रहे होते हैं, पहनने को कपड़े नहीं होते, उधर तुम जो है ना करोड़ों रुपए मस्जिद पे लगा रहे होते, जहाँ आने के बाद बंदे को दुनिया की याद आएगी, कब्र की याद तो नहीं आएगी। क्या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी कीमती किस्म की मस्जिदें बनाई थी? ला के दे दो मुझे एक सबूत, उनसे ला कर देना। अगर तुम खुद को कहते हो ना मुसलमान हो, तो लाओ ज़रा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बनाई हुई एक मस्जिद का सबूत ला दो जिस पर उन्होंने करोड़ों रुपया लगाया हो, जबकि आवाम भूखी मर रही हो उनकी। अबे तुम तो ना उनसे ला सकते हो और ना हज़रत अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक और उस्मान गनी से ला सकते हो। ये चारों जो थे ना, ये चारों, इन्होंने प्रैक्टिकली रह कर दिखाई है अपनी ज़िंदगी उस तरह जैसे रहना चाहिए। चाहे हुक्मरान खलीफा थे या ना थे, मैं इसकी डिटेल में नहीं जाता, इन्होंने अपनी लाइफ स्टाइल उस तरह गुजारी है जैसे गुजारने का हक है। और आज करके बहुत सारे पीर फ़कीर, डब्बा फ़कीर, ये बड़ी बड़ी करोड़ों की क्या कहते हैं बिल्डिंगें रखने वाले, और कहते हैं हम उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे रहते हैं, इनका बाप रहता होगा। जब खुद गंदे काम करने हो या खुद उल्टे काम करने हो, तो फिर बंदा डिफेंडिंग के लिए जस्टिफिकेशन भी ले आता है। दीन के नाम पे ड्रामेबाजी। हज़रत उस्मान गनी से ज़्यादा दौलत किसी मुसलमान के पास उस दौर में थी तो बताना, उनका लाइफ स्टाइल क्या था? तो आज का कोई भी बड़े से बड़ा पीर फ़कीर जो बनता हो ना, इनका नाम इसलिए लेना पड़ता है क्योंकि ये रूहानियत के लंबरदार चैंपियन बने हुए माशरे में। ये जो मज़हब के ठेकेदार बने ना, ये ड्रामेबाज, धोखेबाज, 2 नंबर किस्म के, चाहे मुसलमानों में से हो चाहे गैर मुस्लिमों में से हो। वो गैर मुस्लिम 2 नंबर साले झूठे मज़हब बना के, झूठे खुदा ईजाद करके, झूठी ड्रामेबाजी करके पूरी दुनिया को तबाह बर्बादी की तरफ लेके आ गए। वेपन इंडस्ट्रियाँ चल रही हैं इन मरदूदों की, खरब खरब डॉलर इन लोगों ने बर्बाद कर दिए मुसलमानों को मारने पे, इंसानों को मारने पे। और ये लोग ये जितना मर्जी चीख चीख के अजानें दे लें, इनकी मस्जिदें नहीं भरने वाली, क्योंकि जो जिधर मस्जिद अजानें मार रहे हैं ना, वो अड़ोस पड़ोस के लोग पैसा कमाने में मसरूफ़ हैं। फिर वो पैसा कमा के इनको देंगे, जुम्मा जुम्मा जो बयान करते हैं, ताकि इनकी चंदे खैरात के डब्बे भरें। लेकिन इमाम मस्जिद को फिर उसमें से 5-10 हज़ार ही देने, तो फिर झक मारा हो ऐसी दौलत का।
جو تمہاری مسجد میں 5 ٹائم ایک ذمہ داری ادا کرنے والے کیا گھر کا خرچہ بھی نہ چلا سکے؟ تمہیں تو چلو بھر پانی لے کے ڈوب مرنا چاہیے ایسوں کو، کہ کمیٹیاں چلانے والے اور مسجدوں کے اتھارٹیاں بننے والے تو عیاشیاں کریں ہیں، ان کی جیبیں بھریں، گاڑیاں ہیں، سب کچھ مل جائے، اور وہ جو امام مسجد بنا ہوا ہے وہ بیچارہ رگڑے کھا رہا ہے۔ امام مسجد کو بھی کیا ضرورت ہے پھر ایسوں کے پاس رگڑے کھانے کی؟ جاؤ لا علاج مریضوں کا علاج کرنے کی اسکل سیکھ لو، مولانا ابرار عالم نے اپنے چینل پہ سکھا دی ہے، سیکھو اور لا علاج مریضوں کو ٹھیک کرنے کی سروس دینا شروع کر دو۔ قرآن تو آتا ہی ہے، قرآن تو پڑھا ہے نا، تو چلو علاج کرنا شروع کر دو قرآن کو استعمال کرتے ہوئے۔ مریضوں سے پیسہ لے لو، ڈاکٹر بھی پیسہ لیتا ہے، خدمت کر رہا ہے، ڈاکٹر بھی خدمت کر رہا ہے، وہ بھی بڑا اوتھ لے کے آتا ہے، مریضوں کی خدمت کر لوں گا، ڈگری لے کے فلانا دماغ اور کلینک لے کے بیٹھ کے فیس لیتا ہے، اور وہ بڑے بڑے سرجن بننے کے بعد وہ جو ہے نا لاکھوں روپے فیس لیتا ہے صرف سرجریاں کرنے کی۔ تو تم بھی لے لو، جب ایک صحابی دم کرنے کے بدلے میں بکریوں کا ریوڑ لے سکتے ہیں ایک سردار کے ڈس جانے کے بعد سانپ سے، تو اس پہ بھی پڑھائی کر کے دم ہی کیا تھا نا سورہ فاتحہ کا، تو تم بھی کر لو بھائی، سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کرو، دم کرنے کے بدلے میں فیس لو، 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ لو، جیسا مرض ہے ویسی فیس لو۔ کینسر سے مر رہا ہے نا، کروڑوں کا مالک ہے تو مر رہا ہے نا، تو کروڑوں کا مالک ہے تو 1 کروڑ تو لو نا اپنے دم کے بدلے، دم کے بدلے نہیں، وہ کینسر ختم کرنے کے بدلے لو۔ وہ کہے گا ورنہ دم میں ایسی کیا بات ہے کہ میں 1 کروڑ دوں؟ نہیں، تو اس لیے دے کیونکہ تو کینسر سے مر رہا ہے اور تو کروڑوں کا مالک ہے۔ کوئی لاکھوں کا مالک ہے اس سے لاکھوں لے لو، جو ہزاروں کا مالک ہے اس سے ہزاروں میں لو، جس کی جو حیثیت ہے اس سے لے لو، جو پیسے ہے ہی نہیں کسی کے پاس، 100 روپے کا کھانا بھی نہیں کھا سکتا، اس سے بے شک مت لو۔ بزنس بھی کرو، پروفیشنل سروس بھی دو، اور خدمت خلق بھی کر لو ساتھ میں، دونوں کام ہو جائیں گے۔ پھر یہ 5 10 ہزار کے ٹکڑوں پہ پلنا نہیں پڑے گا، اور نہ مسجد کی کمیٹیوں والوں کے سامنے جھکنا پڑے گا تمہیں یہ سننے کے لیے کہ وہ بیان دو جو ہم چاہتے ہیں۔ یہ تو وہی چاہتے ہیں نا جو تم جو کروانا چاہتے ہیں، کہ انسان جس کا کھاتا ہے اس کے سامنے حق بات تو کر نہیں پاتا آسانی سے، ورنہ تو وہ کہتا ہے نوکری سے فارغ۔ اور ویسے ہی بہت سے لوگوں کے ایمان تو اتنے کمزور ہیں، انہیں کہاں یقین کہ اگر یہاں سے فارغ ہوں گے تو اللہ کو چھوڑ دے گا، وہ تو ڈرتے رہتے ہیں کہ اگر یہاں سے گئے تو پتہ نہیں کیا ہوگا۔ تو بھائی میں نے سامنے رکھ دیے، مولانا ابرار عالم کے چینل پہ آ کے روحانی اسکل سیکھ لو، لا علاج مریضوں کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنے آپ کو پہلے پاورفل بنا لو، تم بنا لو، اس کے بعد چاہو تو دوسروں کا علاج کرنا شروع کر دو۔ باقی کوئی ہیلپ چاہیے کچھ ہے مولانا ابرار سے جو ہے نا کنسلٹ کرو ان کے فون نمبرز کے اوپر، اور پوچھ لو، مشورہ کر لو، جو کچھ بھی کرنا ہے۔ روحانی اسکل سکھاتے ہیں، بتاتے ہیں، سمجھاتے ہیں، گائیڈ کرتے ہیں، مشورہ دیتے ہیں، وہ جانے تم جانو، میرا کام تو سامنے رکھ دینا۔ اگر اتنا بڑی پرابلم ہے، اتنا ہی بڑا ایشو ہے، تو قرآن سے زیادہ کس کتاب کی اہمیت ہے؟ قرآن کو استعمال کرو اور ان کروڑوں اور خربوں کے مالکوں کو ٹھیک کرو اور ان سے پیسہ لو اور اپنے حالات کو تبدیل کرو۔ پیسہ جب آئے زندگی کو سادہ لائف سٹائل میں لے کے جاؤ، جو جتنا ہو سکے اس دور کے حساب سے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ بل کے بغیر تو گزارا نہیں ہوتا نا، بل تو دینے پڑتے ہیں، بجلی وغیرہ یہ سب۔ پہلے تو یہ سب چیزیں اس طرح نہیں تھی، آج کل ہیں تو ٹھیک ہے، وہ ضرورت میں آ جاتی ہیں، ان کو نکال کے جو باقی ایکسٹرا پیسہ بچتا ہے، لاکھوں میں آئے یا کروڑوں میں آئے، پھر لگاؤ لوگوں کے فائدے کے لیے، غریبوں کے فائدے کے لیے، کسی کو بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، جن کے پاس ننگے پنگے ہیں ان کو کپڑے دو لے کے بانٹو، خود کرو لیکن، ٹھیک ہے؟ نہیں ٹرسٹ کسی پہ تو نہ کرو، خود کر لو۔ یہ اتنے بڑے بڑے این جی اوز چلا رہے ہیں، اتنا لاکھوں کروڑوں کی فنڈنگ جن کو ملتی ہے، وہ کچھ کر رہے ہیں، دکھ رہا ہے پبلک کو تو دے رہی ہے نا پبلک بھائی۔ اسی طرح مسجد کے نام پہ جو جتنا مرضی سنا دو، وہ جی مسجد بنانے والے کو اللہ گھر بنا کے دے گا، یہ حدیثیں کچھ رٹائی حدیثیں سنا دو، کچھ آیتیں سنا دو تو لوگ دینا شروع کر دیتے ہیں۔ یہی چل رہا ہے بھائی، دھندا ہے، ایک طرف گندا ہے یہ، دھندا ہے یہ۔ تو اس دھندے کی آڑ میں کالے کو سفید کیا جاتا ہے اور کالے سفید کو کالا کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ بالکل، بس جس بندے کو جہاں موقع مل رہا ہے وہ ہاتھ مار رہا ہے۔ میں نے بہرحال سیدھا طریقہ بتایا ہے، اگر حلال طریقے سے کام کرنے میں اتنے ہی پرابلم ہے تو بھائی حلال طریقے سے بزنس کر کے بھی لاکھوں کروڑوں کمائے جا سکتے ہیں، پھر ان کا علاج کرو جن کے پاس پیسہ ہے، پھر ٹکڑوں پہ پلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ باقی یہ لوگ رہ گئے 5 10 ہزار پہ ٹرکانے والے، جب اپنا کمانا شروع کر دو گے سائڈ ورک میں کر لو، ابھی نہیں ہے ضرورت، مطلب ابھی نہیں ہے پاسبلٹی، تو سائڈ ورک میں شروع کرو، مسجد کی نماز ادا کرانے کے بعد جا کے اپنا بینر لگا دو گھر کے باہر اور لینا شروع کرو کیسز، ختم۔ سوشل میڈیا بھی شروع کر لو، فیس بک یوٹیوب پہ بھی شروع ہو جاؤ، اپنی ویڈیوز پہ آ کے بتانا شروع کرو، اپنا نام، اپنا ویڈیو تو پہ آ رہے ہو، اپنا نمبر دو، جس کو ضرورت ہے کانٹیکٹ کرے، لیکن پہلے خود کو اتنا ایکسپرٹ بنا لو کہ پتہ ہو کہ جب میں یہ پڑھائی کروں گا اور پھونکوں گا تو لا علاج مرض بھی ختم ہونا شروع ہو جائے گا۔ جب اتنی پاورفل ہستی بن چکے ہو، اتنا یقین ہو جائے، اتنا تقویٰ ہو، اور یہ تو سارا معاملہ اللہ کے ساتھ ہی ہے، اس میں تو کسی دوسرے تیسرے کی ہیرے پھٹکری ہے ہی نہیں۔ جس بندے کا اللہ کے ساتھ زیادہ پاورفل کنیکشن ہوگا، اس کے دم میں، پھونک میں، سب چیزوں میں بھی طاقت اتنی زیادہ ہوگی، کیونکہ وہ اللہ کی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے کام کرے گا۔ سو اس میں تو کوئی ایسا نہیں ہے کہ کسی مائکروسافٹ کے بل گیٹ سے سرٹیفکیشن لینا ہے، یا پروگرامنگ سیکھنے کے بعد ہر نئے ورژن کو اپڈیٹ کرنا ہے، جی اینڈرائڈ کی ایپ اپڈیٹ کر لو، ایسا تو نہیں ہے نا۔ قرآن وہی ہے، آیتیں وہی ہیں، بس اس کے بعد پریکٹس ہے اور اپنا تقویٰ ہے۔ جتنا زیادہ صدقے خیرات، جتنا زیادہ درود شریف، جتنی زیادہ اللہ سے طاقتیں حاصل کرنی ہے کر لو،
اسکل کا میں نے بتا دیا, بندے کا بھی میں نے بتا دیا, آگے اللہ اللہ خیر صلی اللہ, جس کو استعمال کرنا ہے کرے, ورنہ رونا دھونا نہ کرے کہ اتنی تنخواہ اتنی تنخواہ. سستی قائلی کس بات کی ہے؟ جب سلوشن موجود ہے تو استعمال کرو ان کو, اور خود بھی کرو اور غیر مسلموں کو بھی ٹھیک کرو, اور ان کو بھی اسلام کی دعوت دو تاکہ وہ اسلام میں داخل ہوں اللہ کی طاقت کو دیکھ کے. اللہ اکبر.